سیدنا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یوم وفات ہے. کیوں؟ اللہ رب العزت نے قرآن مجید کے اندر کئی آیات کریمہ سیدنا صدیق اکبر کی صداقت اور تمام صحابہ کرام کی عظمت کے بارے بیان فرمائے نازل فرمائے. کیوں؟ اس واسطے کہ اسلام دے اوتے انہیں لوگوں نے سب کچھ لٹا چھوڑا سب کچھ. سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت بڑے تاجر ہیں, بہت بڑے مالدار ہیں, لیکن ایک وقت ہے اسلام دے اوتے ہر چیز قربان کرنے کے بعد تن دے اوتے کپڑے پہننے واسطے بھی مالیت کو رہی کپڑے تک بھی اسلام واسطے دے چھوڑا رہے پاک کا لباس پاتے ہیں پاک. رب کو ادا کتنی پسند آئی ہے؟ رب نے آج تک اعلان کر دیتے میرے فرشتے آج تک سارے ٹاپ کا لباس پاؤ. کیوں؟ صدیق اکبر زمین کے ٹاپ کا لباس یہ اور نوجوان ہے اور والا کیونکہ حضرت موجود ہیں میں زیادہ ٹائم نہیں ملتا. سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ دوم وہ شخصیت ہے کہ اللہ نے محبوب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے عمر دنیا دے اوتے کہیں دا والد فوت تھیندے ان دی اولاد روندی ہے, کہیں دا والد فوت تھیندے ان دی اولاد والد دی جدائی دے اندر روندی ہے, اور کہیں دی اولاد بہندی ہے دنیا تو ان دا والد فوت تھیندے اولاد دی جدائی دے اندر. اے فاروق اعظم تو اور جوان ہے کہ جدا تو دنیا تو ویسے اسلام روسی اسلام روسی جدا تو دنیا تو ویسے وہ شخصیت ہے. اور ایویں کئی تعارف دے محتاج نہیں اہل بیت عزام وہ تو وہ ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم دا گھرانہ کیا کیا ہی بات ہے کیا ہی کہتے ہیں. اور ضرورت کیا رہی میں ان کے تو کوئی چھوٹی جی مثال حضرت یوسف علیہ السلام کو مصر سے بازار کے اندر بیچا ہے. توجہ کرو سو انشاءاللہ جلدی ختم کرنا پیا میں مرے نا میں گناہ گار ہوں میں خطا کار ہوں میں بدکار ہوں میں بد کردار ہوں لیکن صحابہ کرام اور اہل بیت نوکر ہوں ہر کمی میرے اندر پئی ہوئی ہے. مصر سے بازار کے اندر یوسف علیہ السلام کو یہ چاہے لگ گیا کنڑ دی لین لگی تھی مختصر بھی آ کے رہنا کیونکہ حضرت موجود ہیں اون لین دے اندر ایک بڈھی عورت کھڑی ہے کپاہ دی گنڈی چاہتی کھڑی ہے ایک بڈھی تریمت کھڑی ہے دی لین دے اندر کپاہ دی گنڈی چاہتی کھڑی ہے. میں جیاں نوجوان ہے وہاں کہ ماں تیرے اتنا کیا کم ہے نوجوان کہاں ماں کی تھی سمجھ نہیں ہوتی اما تو اتنا کیویں آ گئی ہے یوسف علیہ السلام کے گھرن والے دی خریدار دی لین ہے تیرے تو کیا ہے. اما دا جواب سنا رہا ہے وہاں کے بیٹا پترا نوجوان ہے پتا میں کو بھی ہے جو یوسف کے گھرن والے دی لین ہے اور پتا میں کو بھی ہے کہ یوسف کی قیمت کپاہ دی بنڈی نہیں مقصد ہی تو ہے کہ کیا مت لوار یوسف سے خریدار ہے جو میرا نام تھا ویسا کیا مت لوار یوسف سے خریدار ہے جو میرا نام تھا ویسا میرے وچن جملے اس واسطے ہیں کہ کیا مت لوار آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم دی ذات جماعت گھرانہ یارانہ انہیں دے نوکریں جو مت سارا نام ہی آوے لسٹ اس واسطے حاضری دوائی سے یہ چاندنی والا پہلے ہی ٹی وی پروگرام دے اوتے ہی ایک عورت نے سیدنا صدیق اکبر دے خلاف بکواس کی تھی
انہوں نے شان گستاخی کی سی، میں ہی مقام پہ کھڑ کے تھا کہ کیا مدنوار ہے مقام ہی گواہ تھی میں یہ جو اصلا تُسا ہی مضمت کی تھی اصلا مضمت کرنے تُسا کرنے ہو نا ہاتھ چاہتا تاکہ کیا مدنوار تھوڑا بھی نہ آوے اصلا سارے ہی دی مضمت کرنے یہ کم نہیں ہونا چاہتا اصلا اہل بیت دی بھی نوکر ہیں اصلا صحابہ دی بھی نوکر ہیں اہل بیت دی بھی غلام ہیں صحابہ دی بھی غلام ہیں دعا ہے اللہ میرے ٹوٹے ٹوٹے الفاظ قبول فرماوے ہونا میں ملا آخر دعوت رسا اپنے دوست بھائی خطیب پاکستان شیر ابیار حضرت علامہ مولانا سمیع اللہ ربانی صاحب دامت برکات و لالیا نعرہ لاؤ جا نعرہ تکبیر دیکھو نعرہ لاؤ ہی میں کوئی زبان خالی نہ رہے ذرا زور دا نعرہ لاؤ نعرہ تکبیر میں انہی ادا تسا اشفاق آکھو تسا اللہ دا نعرہ گندے پہ ہونا ذرا زور دا چکے لو آکھو نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر شان رسالت شان صحابہ